बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं शाहिद जमील, नॉर्वे के कैपिटल ओस्लो से, पाक नॉर्वे न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से। आज हम एक बड़ी जानी पहचानी शख्सियत के साथ हैं जिनका नाम है जी मोहम्मद तारिक। आज के इस प्रोग्राम बातचीत में हम उनसे बातचीत करेंगे। इन्होंने एक रिसेंटली एक बड़ी शानदार किताब लिखी है जिसका नाम है जमहूरियत क्यों और कैसे। इन्होंने पहले भी अपनी एक किताब लॉन्च की थी आज से कोई 3 साल पहले, जमहूरियत और जमहूर का किरदार। वो भी बड़ी दिलचस्प और बड़ी एक अथेंटिक किताब साबित हुई। तो इसमें भी उन्होंने जो है ना वो अपनी बड़ी एफर्ट्स डाली हैं, बड़ी उन्होंने मेहनत की है। तो आज हम इनसे इस किताब के बारे में बातचीत करेंगे। सबसे पहले तारक साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया जी, आपने अपने कीमती वक्त से जो है ना वो चंद लम्हात हमारे लिए निकाले जी। आप सबसे पहले हमें ये बताइए कि जमहूरियत क्यों और कैसे, इस किताब को लिखने का आपको कैसे शौक़ आया, क्या आपने इसमें डाला है? बहुत बहुत शुक्रिया जमील साहब और पाक नॉर्वे न्यूज़ का कि आपने हमें अपने चैनल पर मद्दू किया और इस किताब के बारे में कुछ जानने की कोशिश की। ये किताब जो है इसलिए लिखी गई कि जैसा कि आपको भी मालूम है कि हम मुख्तलिफ सियासी पार्टियों में सरगर्म हैं, पाकिस्तानी सियासत को भी फॉलो करते हैं, इंटरनेशनल सियासत को भी, और ख़ास तौर पर जो स्कैंडिनेवियन ममालिक है उनकी सियासत में। और जब मैंने पहली किताब लिखी तो उसमें जो मुझे फीडबैक मिली कि जो बुनियादी चीज़ें हैं, ख़ास तौर हमारे जो एशियन लोग हैं पाकिस्तानी और जो पाकिस्तानी डायस्पोरा उनको जो बुनियादी गवर्निंग सिस्टम के असूल और तरीक़ाकार है उनके बारे में मालूमात कम है। तो उस चीज़ को देखते हुए मैंने ये किताब लिखी ताकि आम सादा सी ज़बान में लोगों को समझाया जाए कि ये जो जमहूरियत एक लफ्ज़ है लेकिन इसके पीछे कितनी चीज़ें काम करने होती हैं, तब जाके ये एक निज़ाम पायदार जो है आपके सामने आता है। अच्छा जी, इसी को आगे लेते हुए, इसी को आगे बढ़ाते हुए मैं आपसे पूछूंगा कि आपने जो है ना वो टोटल इस पे कितना टाइम लगाया है, कितनी किताबों को कंसल्ट किया है, या कितने बंदों के साथ आपने जो है ना वो डायरेक्टली इनडायरेक्टली जो है ना वो कन्वर्सेशन की है, तो तब कहीं पे जाके ये इतनी ज़बरदस्त किताब आप प्रोड्यूस करने में कामयाब हो? जी, शुरू से हमारी आदत है कि जो मतलब ज़राए ब्लॉग को फॉलो करना, ख़ास तौर पर अखबारात और किताबें पढ़ना। ख़ास तौर मेरी बड़ी दिलचस्पी है गवर्निंग सिस्टम को, क्योंकि दुनिया में जब भी कोई तरक्की, खुशहाली या बदहाली आती है, वो गवर्निंग सिस्टम जब तक राइट ऑन प्लेस नहीं होगा तो वो चीज़ें माशरे उस तरह से फंक्शन नहीं करते। तो उसमें जो स्कैंडिनेविया के बड़े नाम हैं उनकी जो थ्योरियाँ हैं उनको मैंने फॉलो किया और उन थ्योरियों ने इन माशरों में, उन थ्योरियों पर जो अमल दरामद होकर इन माशरों की तकदीर बदली है। तो उसमें ख़ास तौर पर प्रोफेसर स्टाइनर रिंगन है एक, जो आजकल पढ़ा रहे हैं लंदन यूनिवर्सिटी में। उसके बाद प्रोफेसर कार्ल मून है जो हमें भी पढ़ाते रहे हैं। वो एक नॉर्डिक मॉडल है, उस पर बड़ी रिसर्च कर रहे हैं कि जो नॉर्डिक मॉडल है वो वेलफेयर स्टेट और आम बंदे की ज़िंदगी को किस तरह खुशहाल करता है। और उसके बाद है प्रोफेसर ब्रेनन जेंसन कि वो उनका जो मेन नुक्ता है वो कहते हैं कि सिर्फ उन लोगों को वोट का हक दिया जाए जिनके पास जो है मालूमात हों मुख्तलिफ पार्टियों के प्रोग्राम के बारे में, ताकि एक बंदा वैसे ही ना वोट फेंक दे ताकि एक जो है ना तुक्के से कोई हुकूमत ना कायम हो। लेकिन इस पर एक बड़ी बहस है। तो ये मैंने जो तीन जो मैन है इनको फॉलो करके ना ये किताब जो है लिखी है। अच्छा जी, तारक साहब, आपको इस किताब की वंस अगेन जी बहुत बहुत मुबारकबाद जी। इसका नाम, इसका टाइटल, इसकी लेआउट बड़ा दिलचस्प है, बड़ा खूबसूरत है। इसके बारे में बताइएगा कि इसका पब्लिशर कौन है, इसका जो सरफेस है वो किसने बनाया, और इसका जो फ्लैप है वो किस तरह तरतीब दिया आपने? जी, ये असल में जब मैंने ये किताब लिखी, जब मैंने कॉलम लिखना शुरू किए तो फिर मैंने इस पर प्रॉपर तरीके से काम किया। तो फिर मैंने कहा कि इसका नाम ऐसे रखा जाए कि जमहूरियत क्यों ज़रूरी है और जमहूरियत किस तरह हासिल की जा सकती है, कैसे इम्प्लीमेंट हो सकती है, इस पर अमल दरामद कैसे हो सकता है, ठीक है। और उसके बाद इसमें जो इसकी जो बुनियादी खदो खाल है जमहूरियत के, उसको जो टच किया गया है कि जिसमें ख़ास तौर पर कि नुमाइंदा जमहूरियत क्या होती है, बराह रास्त जमहूरियत क्या है, उसके बाद जमहूरियत शुरू कब हुई, ठीक है, जमहूरियत शुरू कब हुई। उसके बाद इसमें है कि पार्टियों के अंदर जमहूरियत क्यों ज़रूरी है। उसके बाद ख़ास तौर पर जो है ये जो स्कैंडिनेवियन माशरे हैं, ये फलाई मुल्कातें बनी हैं, उसमें जमहूरियत का कितना किरदार है। और उसके बाद जो अहम जो चीज़ है इसमें लिखी गई है कि वो अमरहुम बैनहुम शूरा, जो कुरान के अल्फाज हैं उसको भी डिस्कस किया गया है कि उसका क्या मतलब है, उससे क्या चीज़ हासिल कर सकते हैं। और आमतौर पर कहा जाता है कि मुसलमान जो हैं वो मुसलमानों के पास जमहूरी मॉडल नहीं है, लेकिन ऐसा नहीं है। मुसलमानों का जो निज़ाम में हुकूमत या इज्तिमाई निज़ाम को चलाने का मसला वो भी वामरहुम बैनहुम शूरा, ये मुशावरती अमल से है।
اس کو ڈسکس کیا گیا ہے. کیونکہ یاد رکھیں جمہوریت جو ہے وہ ایک مقصد نہیں ہے, جمہوریت ایک اوزار ہے, ایک ہتھیار ہے. جمہوریت سے آپ ایک مقاصد لیتے ہیں. جمہوریت کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے مل کر اس ہتھیار کو استعمال کر کے آپ نے ایک سیٹ ٹارگٹ کو حاصل کرنا ہے. یہ سارا اس کا نا. چلیں اچھا, اس کی کتاب کی جو خوبصورتی ہے اس کے بارے میں بھی ذرا بتائیے. ٹائٹل, اس کا جو سر ورک ہے, اس کی جو تصویروں کی جو اندر عکاسی ہے پلس فلیپ ہے, اس کو کون سا پبلشر ہے اس کا؟ جی یہ بڑا اچھا سوال ہے. یہ عکس پبلشر ہیں جی, محمد فہد صاحب ہیں اس کے سی او. یہ انہوں نے بڑی محنت سے اس کو ترتیب دیا ہے, اور میرا ان کے ساتھ جب اس سلسلے میں کام ہوا تو انہوں نے بڑا ہی تعاون کیا اور بڑے اچھے طریقے سے دیکھے جنہوں نے ڈیزائن کیا ہے اس کو نا. تو عکس پبلشر لاہور ان کا دفتر ہے. تو میں بڑا ہی خوش ہوا ان کے ساتھ مل کر کام کر کے. میں یہاں سے بیٹھ کر ان کو اپنا مواد دیتا تھا, پھر وہ چیک ہوتا تھا. تو انہوں نے میری جو ایکسپیکٹیشن سے زیادہ اچھا جو ہے اس کتاب میں نو ڈاؤٹ جی, سچ اے ونڈرفل گفٹ جی. یہ بہت پیاری ترتیب ہے. اس کو کھول کے دیکھیں, اس کا جو فاؤنٹ ہے, اس کی جو اسپیسنگ ہے, اس کا جو پورا فارمیٹ ہے, اس کا جو فلیپ ہے, سر ورک ہے, ٹاپ کوالٹی کا, بڑا زبردست ہے جی. اللہ پاک آپ کو خوش و خرم رکھے, اور جس مقصد اور جس تھیم کو آپ لے کے چلے ہیں وہ ہمارے ڈیپ تک وہ پہنچ سکے. جی شاہ صاحب, اصل میں یہ کتاب بنیادی جو یہ بندہ جو کرنا, یہ نہیں کہ میں نے لکھی ہے, اب مجھے فیڈ بیک آنا شروع ہو گیا خاص طور پاکستان سے کہ یہ کتاب جو ہے جس بندے نے سیاست شروع کرنی ہو, جو سیاست میں ہے, اس کو یہ بنیادی معلومات مہیا کرے گی. مثال کے طور پر میں نے پورا اس میں ایک چیپٹر لکھا ہے کہ حکمت عملی کیا ہوتی ہے, ٹھیک ہے, سود کیا ہے, کیونکہ یہ سیاست دان کو اس چیز کی معلومات ہونی چاہیے. افراط زر کیا ہے, بے روزگاری کیوں ہوتی ہے, اس میں افراط زر کا کیا محرکات بھی, اس چیزوں کا کیا. اس کے بعد مثال کے طور پر جو پارٹی ایک ہوتی ہے, پارٹی کے اندر کسی کا آئین بنانا ہوتا ہے, وہ آئین بنانے کا حقدار کون ہے, بالکل اسی اور ووٹنگ الیکشن کمیٹی اور یہ ساری چیز. کیونکہ اہم چیز ہے نا کہ کسی بھی پارٹی کے اندر آپ نے ایک آئین بنانا ہے, آئین کو بنانے کے اہل کون ہے, ٹھیک ہے, وہ منتخب نمائندے کس طرح کے تھے. اور خاص طور پر جو دو بنیادی چیزیں ہیں جس کو ہم متناسب نمائندگی اور اکثریتی ووٹ کہتے ہیں, جو انتخابی نظام ہے, اس پر بھی بڑی ڈسکس کی گئی. تو اس کو میں ایز اے ماڈل کے طور پر پیش کیا جس کو لوگوں نے بڑا پسند کیا. طارق صاحب کی یہ خوبی ہے جی کہ آپ نے مسلسل کالم لکھے, سپورٹس پہ بڑا آپ نے لکھا. آپ کا جو بہترین جو سپورٹس کے کالم ہے میں نے خود متعدد دفعہ پڑھے. سیاست پہ بڑی گرفت ہے آپ کو, گورننس پہ آپ نے بڑا لکھا, معاشیات پہ بڑا لکھا. تو بڑی جو ہے نا وہ ڈیٹیل انہوں نے بڑی ڈیپتھ میں جا کے جو ہے نا وہ اس کو ٹچ کیا ہے. اچھا طارق صاحب, یہ مجھے بتائیے گا کہ اس کتاب کی رونمائی کب, کہاں اور کب ہو رہی؟ بہت اچھا جی, دو تقریباً رونمائی اس کی پاکستان میں ہو چکی ہیں. ایک لاہور میں ہوئی تھی, ایک جیلم کی شہر سواوا میں, اور اب ایک تقریباً رونمائی ہونے جا رہی ہے اسلو ناروے میں 29 اکتوبر دن 3 بجے اسلو میں. اور اس کے بعد جرمنی میں ہونے جا رہی ہے جی 12 نومبر کو. اس کے بعد ہمارا ایک پروگرام ہے ویانا میں, وہ انشاءاللہ اینڈ آف دا کیا کہتے ہیں نومبر یا دسمبر کے شروع میں. اور پھر ایک پروگرام ہونے جا رہا ہے اٹلی میں. چلے جی, ہماری ڈھیروں دعائیں آپ کی, آپ اسی طرح کامیابیاں سمیٹتے رہیں. اچھا مجھے یہ ذرا بتائیں کہ اگر یورپ میں یا یورپ سے باہر کسی بندے کو اس کتاب کی طلب ہو تو وہ کس طرح اس کی رسائی ممکن بنا سکتے ہیں؟ جیسے اب آپ مثلا آپ کے ٹی وی پر یہ ہے تو آپ سے رابطہ کیا جا سکتا ہے. ہاں جی, تو آپ ہم سے رابطہ کر لیں. اس کے بعد میرا فیس بک ہے, وہاں پر طارق محمد, وہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں. اور یہ کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں. اور پاکستان میں بڑے بڑے بک سٹال پر یہ کتاب آ چکی ہے. اس کی کیا پرائس سیٹ ہے یورپ میں؟ اگر یورپ میں تقریباً 20 یورو کی. 20 یورو کی, ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اچھا جی, بہت بہت شکریہ جی طارق صاحب آپ کا ونس اگین جی. میں پوری آپ کی ایفرٹس کو سلیوٹ پیش کرتا ہوں. اور آپ نے اس اتنا ایک معتبر یہ ٹاپک ہے, اتنا یہ ڈیٹیل اور اتنا یہ خوبصورت ٹاپک ہے جس میں ہم لوگوں نے کبھی کوئی اتنی زیادہ کوئی دسترس ہی نہیں کی, اس کو اس قابل نہیں سمجھا, اس ٹاپک کو ہمیشہ اگنور کیا. اور عام سے بندے, جس طرح آپ نے بولا کہ ووٹ ڈالنے والے پر بھی یہ لاگو ہے کہ اس کو نالج ہو. ہم لوگ ووٹ ڈالنے والے تو چھوڑ کے جن کو ووٹ ڈلتے ہیں ان کو بیچاروں کو نہیں پتہ ہوتا کہ ہم کیا کرنے جا رہے ہیں, ٹھیک ہے نا. تو یہ بڑا ضروری ہے. اور جس طرح آپ نے کہا, مجھے یہ بھی بڑی اچھی بات لگی آپ کی کہ جو لوگ سیاست میں آنا چاہتے ہیں یا جو نو مولود ہیں یا جو آگے بھی آ چکے ہیں, ان کے لیے یہ بڑی ایک بڑی معلوماتی یہ کتاب ہوگی جی. تو دیٹس دا اسٹوری جی فرام مائی سائڈ جی. میں آپ کا ونس اگین شکریہ ادا کرتا ہوں اور میں آپ کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں.
اور دعا گو ہوں، مبارکباد دیتا ہوں اپنی طرف سے، پوری ٹیم کی طرف سے. اللہ پاک آپ کو اسی طرح ہنستا مسکراتا رکھے اور آپ کی جو ایفرٹس ہیں اس کو ہم مجھ یاد رکھیں. آخر میں کوئی پیغام آپ دینا چاہیں اپنی کتاب کے حوالے سے ہمارے پاک ناروے نیوز کے چینل پر. اوور ٹو یو طارق صاحب. جی میرا پیغام یہی ہے کہ کتاب یہ نہیں کہ میں نے لکھی ہے، کتاب کو ایز اے جمہوریت کی جو ہے نا مجھے جو فیڈ بیک آ رہی ہے بہت اچھی، اس کو آپ پڑھیں، یعنی اہم چیز ہے پڑھیں اور اس پر اپنے کمنٹس ضرور دیں. یہ بڑی امپورٹنٹ ہے واقعی، اس لیے نہیں کہ یہ طارق صاحب نے لکھی ہے یا میں بول رہا ہوں، یہ واقعی بڑی ضروری ہے کہ پاکستان میں ہمیشہ جمہوریت کا فقدان رہے. ہم نے راگ تو بڑے الاپے ہیں جمہوریت کے، لیکن معذرت کے ساتھ ہم بڑے جو ہے نا وہ اسے خالی رہے ہیں. تو اس کے لیے جنہوں نے اس کو شروع کرنا ہے اس کام کو یا اس سبجیکٹ میں آنا چاہتے ہیں، یہ باقاعدہ ایک سبجیکٹ ہے. یہ کوئی ایویں کوئی خالہ جی کا گھر نہیں ہے کہ بس آپ آئیں اور اپنے کارنامے سر انجام دینا شروع کر دیں. یہ ایک سائنس. جی اور آخر میں اس میں یہ آپ کو بتایا گیا ہے کہ عام بندے کو بااختیار کیسے کیا جا سکتا ہے، عام بندے کو بااختیار کہ وہ اجتماعی فیصلہ سازی میں کتنا وہ رول پلے کر سکتے ہیں. چلیں جی انہی خوبصورت باتوں کے ساتھ جی مجھے دیجیے اجازت جی. انشاءاللہ آپ ملیں گے جی ان کی تقریب رونمائی پر، وہاں سے بھی میں انشاءاللہ آپ کو بہت ساری جو ہے نا وہ معلومات فراہم کروں گا. تھینک یو سو مچ. اور سبسکرائب بھی کیجیے گا چینل کو اور ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا. بہت شکریہ جی. اوکے جی، خدا حافظ.